जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की माह रमज़ान मुबारक खुसूसी नशरियात रमज़ान करीम। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, सिलसिला है कार खैर का, वो सिलसिला है जिसमें हम भलाई के काम और खैर के काम के हवाले से गुफ्तगू करते हैं। यानी ऐसी तंजीमें, ऐसे ट्रस्ट, ऐसे लोग जो कि आवाम की भलाई के लिए काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह ताला के बंदों के लिए आसानियाँ फराहम करने का वसीला बन रहे हैं। ऐसे सेगमेंट में हम उन लोगों से बात करते हैं। आज हम बात कर रहे हैं अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी के हवाले से, और हमारे साथ मौजूद हैं मलिक अब्दुल गफ़ार सईदी साहब, जो कि सदर हैं सिंध के और मैनेजिंग ट्रस्टी हैं अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी के। खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। खैरियत से हैं सर? आप मलिक साहब फर्स्ट क्लास है। नाज़रीन, इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर महरीन खानज़ादा, शकील मदनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और साथ साथ हमारे साथ सैयदा कौसर अली भी मौजूद हैं। तो बहरहाल हम अपने प्रोग्राम को मज़ीद आगे बढ़ाना चाहेंगे। कार खैर का सेगमेंट है। मलिक अब्दुल गफ़ार सईदी साहब, आपसे सबसे पहले जानना चाहूँगा, ज़रा मुझे अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी और ट्रस्ट के हवाले से बताइएगा कि क्या क्या काम किए जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आलम इस्लाम को रमज़ानुल करीम की आमद की मुबारकबाद पेश करता हूँ, और उसके बाद अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी का तारुफ़ मुख्तसर अंदाज में मैं आपके सामने पेश करता हूँ कि तकरीबन 40 साल पहले अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी का क़याम अमल में आया, जिसके सरबरा और सरपरस्त आला हाजी मोहम्मद हनीफ़ तैयब साहब हैं। कराची में अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी के ज़ेर तमाम 5 हॉस्पिटल मौजूद हैं, जिनमें सेहत से मुताल्लिक़ तमाम सहूलियात मैसर की जा रही है। उसमें थैलेसीमिया के बच्चे भी रजिस्टर्ड हैं, डायलिसिस के फ्री डायलिसिस के 14 मशीनें हमारे मौजूद हैं, कैटरी के ऑपरेशन बिल्कुल फ्री, रोज़ाना ओपीडी होती है, रोज़ाना ऑपरेशन होते हैं। बच्चों का NICU नो मौलूद, जो बच्चे 7 महीने 8 महीने के बच्चे पैदा हो जाता है और उसको इनक्यूबेटर की ज़रूरत पड़ती है, आपको मालूम है बहुत महंगा इलाज है, वो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। इसी तरह से बच्चों का NICU अब हमारे पीड्स का बढ़ने के लिए जा रहा है, बड़ों का ICU मौजूद है, और इसकी तमाम किस्म के ऑपरेशंस अल्हम्दुलिल्लाह, और तमाम डॉक्टर्स, स्पेशलिस्ट, कंसल्टेंट जो बाहर कई हज़ारों रुपए में लेते हैं और यहाँ पर चंद 300, 200 और 400 रुपए वो देखते हैं, और जो अफोर्ड कर सकता है वो उसको अफोर्ड कर लेता है, और बाकी उसको हम वेलफेयर से उसका इलाज करते हैं। इसी तरह से गुलशन इकबाल हमारा हेड ऑफिस है, शाह फैसल कॉलोनी में मेडिकल सेंटर है, मलीर खोखरापार में मेडिकल सेंटर है, औरंगी टाउन कस्बा पे एक मेडिकल सेंटर है, इसी तरह से अयूब मेडिकल सेंटर कोरंगी में है अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो हेल्थ से मुतालिक हो गया। इसके अलावा कराची में अल-मुस्तफ़ा सोसाइटी के ज़ेर तमाम एक यतीम खाना अल्हम्दुलिल्लाह 4-5 साल से चल रहा है, जिसमें तकरीबन 250 करीब बच्चे ज़ेर तालीम भी हैं और वो रिहायशी भी हैं। उनका तमाम इंतज़ाम अल-मुस्तफ़ा सोसाइटी, उनका तालीम का, रिहाइश का, खाने का, कपड़ों का, दवाइयों का, तमाम चीज़ों का बेहतरीन इंतज़ाम किया गया है अल्हम्दुलिल्लाह। और उसी के अंदर अल-मुस्तफ़ा सोसाइटी का एक शेल्टर होम भी हमने कायम किया है, जिसमें 35 से करीब बुज़ुर्ग मौजूद हैं, जिनकी उम्रें 70 साल, 60 साल, 80 साल हैं, जिनके बच्चे उनको देखभाल नहीं कर रहे हैं या जिनके उनका निगरानी करने वाला नहीं है। ओल्ड हाउस जिसे कहते हैं। ओल्ड हाउस। पहले तो हाजी हनीफ़ तैयब साहब का ये ख्याल था कि हम ओल्ड हाउस ज़्यादा मुतारिफ ना कराएं, कि लोगों का तवज्जो नहीं इस तरफ हो जाएगी कि लोगों को सब आदमी अपने वालिदैन को छोड़ने का। लेकिन फिर ऐसी मजबूरियाँ आ गई, ऐसे लोग हमारे सामने आ गए कि एक साहब जो हमारे पास अभी वहाँ रिहाइश पजीर है, जिसके 8 बेटे हैं, लेकिन बदकिस्मत है, लेकिन ये सादत अल-मुस्तफ़ा सोसाइटी को अल्हम्दुलिल्लाह मैसर आई कि उनकी तमाम तर ज़रूरियात का ख्याल रखा जाता है। ज़्यादातर लोग बीमार हैं, उनकी तमाम दवाइयाँ जितनी भी चाहे वो 5,000, 10,000, 15,000 महीने की हों, उनको बाकायदा हमने वहाँ बंदा रखा हुआ है, उनको दवाइयाँ दी जाती हैं। उनके खाने का इंतज़ाम भी, जैसे बुज़ुर्ग लोग हैं उनके उसके एतबार से ही हम उनका इंतज़ाम करते हैं, उनकी रिहाइश का बेहतरीन इंतज़ाम है, और उनके कपड़ों का, उनके बाकी चीज़ों का मामला का भी अल्हम्दुलिल्लाह तमाम चीज़ों का हम ख्याल रखते हैं। इसी तरह से थैलेसीमिया के तकरीबन 250 बच्चे हमारे पास रजिस्टर्ड हैं, जिनका हर महीने ब्लड ट्रांसफ्यूज़न किया जाता है। उनके वालिदैन जब एक मरतबा अल-मुस्तफ़ा सोसाइटी के थैलेसीमिया सेंटर में बच्चे को रजिस्टर करा देते हैं, उनको फिर किसी किस्म की ज़रूरत नहीं परेशान होने की। उनको जब भी वो आएंगे तो उनको ब्लड उनका तैयार होगा, और वो ब्लड भी हम इस तरह से करते हैं कि मुख्तलिफ कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में अल्हम्दुलिल्लाह हम ब्लड कैंप लगाते हैं, और वहाँ से नौजवान बच्चों को अपील करते हैं, वो खून देते हैं। उसकी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन किस्म का ब्लड बैंक हमारे पास गुलशन इकबाल में मौजूद है। उसके तमाम टेस्ट करने के बाद, क्लियर करने के बाद उन बच्चों को ट्रांसफ्यूज़न किया जाता है। अच्छा, ये जो क्लेफ्ट पैलेट के बच्चे होते हैं, इनके हवाले से भी जी, इनका भी अल्हम्दुलिल्लाह आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि पूरे पाकिस्तान में, पूरी एशिया में अल्हम्दुलिल्लाह अल-मुस्तफ़ा को फ्री होंठ कटे, तालु कटे बच्चों का ऑपरेशन करने का एजाज़ हासिल है।
اور ڈیلی ہمارے OPD ہوتی ہے اور ہفتے میں 2 دن اس کے آپریشن ہوتے ہیں یہ المصطفیٰ کی جانب سے ہاسپٹل میں ہی ہوتا المصطفیٰ ہاسپٹل گلشن اقبال میں. اور بہت ہی مایہ ناز پروفیسر ڈاکٹر اشرف گناترا پورے پاکستان کے نمبر 1 ڈاکٹر ہے پلاسٹک سرجن, الحمدللہ وہ بچوں کے آپریشن کرتے ہیں. اور وہ بعض بچے ایسے آتے ہیں کہ جن کے 4-4 5-5 ہونٹ نظر آ رہے ہوتے ہیں اور معاشرے میں ان کو زندہ رہنا بہت مشکل ہوتا ہے کہ بچے ان کے ساتھ کھیلتے نہیں ہیں, بچے ان کے ساتھ پڑھتے نہیں ہیں. میرا جانا ہوا میں نے مانسہرہ میں ہزارہ یونیورسٹی کے پاس بھی ایک المصطفیٰ ہاسپٹل دیکھا. میں بڑا پریشان میں سوچ رہا تھا کہ کیا یہ وہی المصطفیٰ ہاسپٹل ہے, مطلب اتنی دور اس علاقے میں یہ ہاسپٹل ہونا, بڑا صاف ستھرا بڑا اچھا ہاسپٹل بالکل ہزارہ یونیورسٹی کے بالکل بین گیٹ کے سامنے. جی یہ ڈاکٹر صاحب پچھلے اگست میں الحمدللہ کراچی کے ایک مخیر حضرات نے پورا گراؤنڈ +5 ہاں بڑا 400 گز کا ہاسپٹل کمپلیٹ بنا کر دیا ہے. اچھا, اور کمپلیٹ اس کو ویل ایکوپڈ کیا ہے اور اس کی ساری اس کی چلانے کی ذمہ داری المصطفیٰ کے ذمہ کی ہے, المصطفیٰ کے حوالے کیا ہے. اتفاق کے پچھلے ہفتے کو میں وہاں موجود تھا الحمدللہ. اچھا آپ تھے وہاں پہ؟ جی میں وزٹ کر کے آیا, میں انوگریشن میں بھی گیا تھا. بارش اور ٹھنڈ اور بادل, ایسا موسم ہے کہ الحمدللہ پاکستان کے بہت کم علاقوں میں ایسا موسم. ڈاکٹر صاحب وہ ایسا میرے خیال سے مثالی اسپتال ہے کہ کسی NGO کا پورے KPK میں آپ کے ایسا ہاسپٹل نہیں ہوگا. نہیں ہے وہاں بچوں کی وہی ہم نے NICU بھی, وہاں انکیوبیٹر موجود ہیں, وینٹیلیٹر موجود ہیں, ڈینٹل کی تمام سہولیت موجود ہیں, آنکھوں کے آپریشن وہاں فری میں ہوتے ہیں اور جنرل 24 گھنٹے جو ہے. آگے لوگوں کو ضرورت بھی بہت تھی, مطلب کئی کلومیٹر لوگ فاصلہ طے کر کے یونیورسٹیز میں پڑھنے کے لیے آتے ہیں. ہزارہ یونیورسٹی وہاں پہ موجود ہے تو وہ پورے ایک بہت بڑے علاقے کو کور کرتی ہے جی, اور ایگریکلچرل وہاں پہ فارسٹ کنزرویشن اور باقی چیزیں. اسی کے ساتھ ہی ڈاکٹر صاحب انہی دنوں میں تقریباً 1 مہینے بعد ہی وہاں سے جب مانسہرہ سے تقریباً کوئی 100 کلومیٹر آگے اور ایک مکھن گلی پہاڑ کے کوئی بہت اونچے مقام پہ ہے, وہ بھی ایک مولانا جمشید سعیدی صاحب جو انگلینڈ میں ہوتے ہیں, انہوں نے پورا ہاسپٹل بنا کے کمپلیٹ ہمیں الحمدللہ دیا. وہ بھی المصطفیٰ وہ اس سے مانسہرہ سے تقریباً 100 کلومیٹر آگے چلنا پڑتا ہے اور آگے چلنا پڑے گا اور بہت بلندی پہ پہاڑ. اب اس وقت تو انہوں نے ویڈیو بھی بھیجی تھی کہ بہت برف باری ہوئی زبردست قسم کی جو ہمارا ہاسپٹل تھا. تو الحمدللہ وہاں ہم نے کراچی سے ایک ایمبولینس بھی بھیجی ہے کہ جو چھوٹے چھوٹے گاؤں دیہات 1-2 گھر ہیں جن کو سہولیات میسر نہیں ہے کہ وہاں ہی اپنا علاج کریں. ٹھیک تو الحمدللہ یہ پچھلے سال ہمارے بڑی اچھی بات ہے. اچھا ڈاکٹر مہری, آپ سے جاننا چاہوں گا جو بچوں کے ہونٹ کٹے ہوتے ہیں اور تالو کٹے ہوتے ہیں, ان کو سائیکولوجیکل پرابلمس بھی آتی ہیں, اس لیے کہ المصطفیٰ میں باقاعدہ سائیکیٹرسٹ بھی بیٹھتے ہیں ان کی کاؤنسلنگ کے لیے. کیا سائیکولوجیکل پرابلمس آتی ہیں؟ دیکھیے موسٹلی ہوتا ہے یہ بچے جب ویسے سوشلائز کرتے ہیں, لوگ دوسرے بچوں میں جاتے ہیں تو وہ لازم بات ہے اس بات کو کہہ کے ان کو کسی بھی نقص کے طور پہ چھیڑتے ہیں, تو ان کا کانفیڈنس بڑا خراب ہوتا ہے بچوں کا موسٹلی. اور یہ اسکولنگ یعنی جب ان بچوں کے اسٹارٹ ہوتی ہے تو وہاں لازم بات ہے اور زیادہ ان کو یہ ہے کہ دوسرے ٹیچرز یا وہ بچے خود بھی اپنے اندر بہت ہی زیادہ احساس کمتری ہم جس کو کہیں گے اس کا شکار ہو جاتے ہیں. تو ایسے بچوں کی اکیڈمک پرفارمنس بھی بہت افیکٹ کرتی ہے کہ وہ بچے جتنا کھل کے اپنا ایکسپریشن دے سکتے ہیں اتنا اچھا نہیں دے پاتے ہیں. تو اکیڈمکلی میں کہوں گی کہ بچوں کے اگر اس طرح کی ماشاءاللہ بہت اچھا ٹریٹمنٹ ہے کہ اگر یہ فری آف کاسٹ ہوتا ہے جس کی افورڈیبلٹی نہیں اور وہ کر رہے ہیں تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ ان کے اعتماد کو بہت اچھا جو ہے وہ بہتر کر دیتا ہے. جی بالکل ٹھیک. تو یہ ملک صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ڈاکٹر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, لیکن ابھی ہم جانا چاہیں گے سیدہ کوثر کی طرف اور ان سے درخواست کریں گے ایک بڑی مشہور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہم بچپن سے سنتے چلے آئے ہیں. گھر میں میلاد ہوا کرتا تھا تو ہمارے گھر میں جو ہماری والدہ کہہ لیں یا بہنیں یہ نعت ضرور اس کا ورد کر رہی ہوتی تھی. خاص مطلب ایک بڑی ٹپیکل بڑی اچھی بہت ایسی نعت جو سن کے سکون دل کو ملتا ہے. تو وہ میں نے ان سے فرمائش کی ہے, تم پر میں لاکھ جان سے قربان. جی میں کوثر آپ سے درخواست کروں گا کہ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. بہت شکریہ. تم پہ میں لاکھ جان سے قربان یا رسول, تم پہ میں لاکھ جان سے قربان یا رسول, بر آئیں میرے دل کے بھی ارمان یا رسول, بر آئیں میرے دل کے بھی ارمان یا
رہتے ہیں اس میں آپ کے ارمان یا رسول، رہتے ہیں اس میں آپ کے ارمان یا رسول، دنیا سے اور کچھ نہیں مطلوب ہے مجھے، دنیا سے اور کچھ نہیں مطلوب ہے مجھے، لے جاؤں اپنے ساتھ میں ایمان یا رسول، لے جاؤں اپنے ساتھ میں ایمان یا رسول، تم پہ میں لاکھ جان سے قربان یا رسول، بر آئیں میرے دل کے بھی ارمان یا رسول۔ بہت شکریہ سیدہ کوثر آپ کا۔ اور ناظرین اب ہم جو ہے نا وہ یعنی یہاں پہ ایک وقفہ لینا چاہیں گے۔ بٹ صاحب اگر مجھے لگا لیں گے تو ہاں بٹ صاحب جو ہے وہ اس طرف انہوں نے فریم کٹ کر لیا ہے، تو اب بتانا چاہیں گے آپ کو کہ ایک چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، کہیں نہیں جائے گا۔ دیکھتے رہے میرے خصوصی نشریات رمضان الکریم۔ جی ناظرین ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہماری ٹرانسمیشن رمضان الکریم سلسلہ ہے میرا پہلا روزہ۔ بچے میرے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے آج پہلا روزہ رکھا ہے، ان کی روزہ کھشائی ہے اور دیکھ کے بڑی حیرت ہوتی ہے، بڑا یعنی خوشی بھی ہوتی ہے کہ جب پہلے روزے میں ہم لوگوں کا یہ حال ہوتا ہے کہ اس وقت تک جو ہے جب روزے میں کوئی 15-20 منٹ رہ جاتے ہیں تو اس وقت انسان کی انرجی بالکل ڈرین ہو جاتی ہے، اور یہ سب سے زیادہ جو ہے وہ کمزور لمحہ ہوتا ہے جس وقت آدمی جو ہے وہ اپنی بھوک، اپنی کمزوری، اپنی نقاہت کو برداشت کر رہا ہوتا ہے اور پھر بھی اپنے اندر جذبہ لا رہا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے روزہ رکھنے کا، تو اس لیے اس روزے کو مکمل کرنا ہے۔ اچھا جی ہمارے ساتھ بچے موجود ہیں، بیٹا مائک اٹھائیے گا، کیا نام ہے آپ کا بتائیے گا، مائک اٹھائیں، مائک اٹھا کے بات کریں، ان کو سب سے پہلے دیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ رامین۔ رامین۔ رامین کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں آپ؟ 1۔ 1 کلاس میں پڑھتی ہیں، ماشاءاللہ، چلیں اچھی بات ہے۔ کیا پسند ہے آپ کو کھانے میں؟ ہیں جو بتائیں گے ابھی آ جائے گا، دیکھیں شہزاد بھائی سن رہے ہوں گے اور وہ فوراً آپ کے لیے کوئی نہ کوئی انتظام کروائیں گے اچھی سی، کیونکہ ہمارے پاس جو ہے نا جو افطاری ہے اگر وہ آپ کو نہیں پسند آئے تو کوئی اور چیز بتا سکتی ہیں آپ، وہ بھی آ جائے گی۔ بتائیں کیا کھائیں گی؟ پیزا کھائیں گی، کوئی اور چیز کھائیں گی، بروسٹ کھائیں گی؟ ہیں بریانی۔ بریانی کھائیں گی، بس ٹھیک ہے بریانی۔ بھائی بریانی بولیں، بھائی شہزاد بھائی کو بولیں، آصف اقبال کو بولیں۔ ہاں جی کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ انایا۔ عنایہ نام ہے آپ کا؟ ارے واہ ماشاءاللہ، عنایہ تو بہت خوبصورت نام ہے۔ عنایہ تو ہمارے سی ای او عامر بھائی کی بیٹی کا بھی نام عنایہ ہے۔ عنایہ اگر دیکھ رہی ہوں تو دیکھیں عنایہ نام کی بچیاں کتنی پیاری ہوتی ہیں۔ ایک عنایہ یہاں بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ بیٹا کون سے اسکول میں پڑھتی ہیں آپ؟ یاقت ببلک۔ ہیں یاقت ببلک۔ اور کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ KG2۔ KG2 میں، ماشاءاللہ۔ اور اتنی چھوٹی سی عمر میں آپ نے روزہ رکھ لیا، کب تک؟ عصر سے مغرب کا رکھا ہے یا روزہ نہیں ہے اس کا، ہے نا مجھے لگ رہا ہے؟ روزہ نہیں ہے۔ ارے واہ ماشاءاللہ بھائی، دیکھیں یہ سب سے اچھی بات، یہ سچ بولنے پہ جو ہے نا وہ آپ بہت اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ دیکھیں ندیم عثمانی ایسے لوگ سچ بولتے ہیں، بچپن سے جو لوگ سچ بول رہے ہوتے ہیں وہ ایسے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا تو چلیں بیٹا، اچھی بات ہے۔ آج کل کیسے اسکول جاتی ہیں یا ابھی آج تو خیر چھٹی ہوگی 23 مارچ کی، ہیں جاتی ہیں اسکول؟ جاتے ہیں لیکن ساری چھٹیاں دی ہوئی۔ جاتے ہم ہیں لیکن چھٹی لی ہوئی ہے۔ ارے واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ڈر لگتا ہے سچ بولنے والے بچوں سے، زیادہ بات کرنے سے بھی ڈر لگتا ہے، کچھ اور نہ بول دیں۔ اچھا جی آپ ان کو دیجیے گا۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے بیٹا؟ کیا نام ہے آپ کا؟ سامیہ۔ سامیہ۔
कौन सी क्लास में पढ़ती हैं आप? 3. माशाल्लाह माशाल्लाह, चलें 3 क्लास में पढ़ती हैं। रोज़ा मुश्किल तो नहीं लगा? आज तो बारिश भी थी, आसानी भी होगी। ठीक है, आपका क्या नाम है बेटा? जी अस्सलाम वालेकुम। मीरब। वालेकुम अस्सलाम। जी मीरब। मीरब, मीरब, वाह माशाल्लाह। दोनों बहनें हैं आप लोग ना? जी। आप कौन सी क्लास में पढ़ती हैं? 5. 5 क्लास में पढ़ती हैं, ठीक है। मुश्किल तो नहीं अभी? आप दोनों भी बहनें? जी। अरे माशाल्लाह, 2 बहनें 4 बहनें है ना? अलग अलग है ना, लेकिन ये 2 बहनें अलग हैं, ये 2 बहनें अलग हैं। अच्छा अच्छा, तो आपको रोजा आपको तो नहीं फील हुआ होगा? नहीं। क्या पसंदीदा चीज क्या है, क्या शौक से खाती हैं? दही बड़े। दही बड़े शौक से खाती हैं रमजानों में। रमजानों में? वैसे आम दिनों में दही बड़े नहीं खाती? नहीं। और कोई चीज खाती हैं? सब खा लेते हैं पर ज्यादा अच्छे दही बड़े लगते हैं। ज्यादा अच्छे दही बड़े लगते हैं भाई। ठीक है, उस्मानी साहब सुन रहे हैं ना? आप बताएं नीचे कि हमारे ऑफिस से दही बड़े, एक बिरयानी खाने वाली बच्ची आ गई और एक जो है ना वो एक दही बड़े। ठीक ठीक ठीक, चलें ठीक है। बहरहाल नाज़रीन, अब प्रोग्राम को मज़ीद आगे बढ़ाना हम चाहेंगे। बच्चे हमारे साथ इस तरह मौजूद हैं और अभी इनके लिए बाकायदा जो है वो क्या कहते हैं इफ्तारी का इंतज़ाम किया जाएगा। लेकिन अब चूँकि हम बात कर रहे हैं रोज़ा कुशाई के हवाले से और हमारे साथ डॉक्टर महरीन खानज़ादा भी मौजूद हैं, इनसे भी हम जानना चाहेंगे कि बच्चों पे रोज़ा रखने से क्या उनकी यानी जो ईमानदारी हम सिखाते हैं बच्चों को, झूठ ना बोलना सिखाते हैं, उनकी पर्सनालिटी पे क्या डिफरेंस आता है रोज़ा रखने से? देखिए, मैं कहूँगी कि जब बच्चे छोटे से होते हैं ना तो हम उनकी परवरिश कर रहे होते हैं। एक पेरेंटिंग होती है ना हमारी, कि हम पेरेंटिंग में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिसमें हम उनको बच्चों को, चलें ठीक है, कॉग्निटिवली बच्चे डेवलप हो रहे हैं, इंटेलिजेंस उनकी हो रही है, साथ में हम उन्हें मोरल डेवलपमेंट सिखाते हैं जिसमें हमारी अखलाकी तरबियत आती है ना। तो अखलाकियात सिर्फ ये नहीं होता कि बातचीत करने में बच्चों के, बल्कि बहुत सारी और चीज़ें। अब ये रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम मजहबी बात करें तो हम मुसलमान हैं, हमें मुसलमानी चीज़ों को जिस तरह से एक होता है ना कि हमारी तरबियत में वो आना चाहिए कि घर में उठने बैठने के तौर तरीके हैं वालिदैन से, तो इसी तरह इस महीने की जो बाबरकत चीज़ें हैं हमारे बच्चों को उसकी फजीलत का बताना भी बहुत ज़रूरी है। जब रमज़ान शुरू होता है तो लाजमी बात है कि बच्चों में एक बचपन में जिस तरह हम रोज़े नहीं रखते हैं तो हमारे पेरेंट्स हमारे सामने जब इफ्तार का दस्तरख़्वान बिछाया करते थे तो हमें ये होता था कि ठीक है, और उसमें ये बताया जाता था रोज़ा नहीं रखा हुआ है सुबह से तो उसमें प्यास को किस तरह बर्दाश्त करना है, खाने को किस तरह से नहीं लगाना। मेरी रोज़ा कुशाई का टाइम मुझे याद आ गया, जब मेरी रोज़ा कुशाई थी इसी तरह से, तो मुझे याद है मैंने भूल के जो है वो अम्मी कुछ बना रही थी तो वो मैंने उठा के खा लिया था। तो उस वक्त फिर अम्मी ने मुझे समझाया था, नहीं बेटा रोज़े में इस तरह नहीं होता। आप बचपन से ऐसी हैं? तो पाक उस वक्त फर्क नहीं आया। तो यानी वो एक कहते हैं ना भूल के, तो हम उस वक्त ये ट्रेनिंग कर रहे होते हैं और इसका साइकोलॉजिकल इफेक्ट के लिए देखें कि मैं वो वक्त सोच रही हूँ तो मुझे एक बहुत अच्छा सा एहसास हो रहा है कि ये चीज़ें जो है वो हमें हमारे मजहब से भी करीब करती हैं। बिल्कुल, और हम इन चीज़ों को फिर वो अपने सबर में भी लेकर आते हैं कि हमें बर्दाश्त करनी है। और रोज़ा हमें काफ़ी चीज़ों से वैसे भी रोक ही रहा होता है, काफ़ी सारी चीज़ें सिखाता है। अच्छा, पर रोज़ा कुशाई की हम बात करते हैं, ये ज़रा बच्चों को दिखाइएगा अभी। और पाकोला जो फ्लेवर्ड मिल्क है इसके हवाले से मैं बताना चाहूँगा कि ये बड़ी अच्छी चीज़ इस सेंस में है कि जो लोग दूध जो है ना पीना बहुत ज़रूरी है लाइफ में, बहुत अहम है दूध। कैल्शियम आपको दूध से मिलता है, विटामिन D3 दूध से मिलता है। यानी आप साथ साथ धूप लेते हैं और आप जो है ना वो दूध पीते हैं तो आपकी विटामिन D की कमी नहीं होती, फिर हड्डियाँ कमज़ोर नहीं होती। तो लोग समझते हैं कि शायद दूध पीना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन आजकल पाकोला ने बहुत आसान कर दिया है। पाकोला के फ्लेवर्ड मिल्क्स हैं, वो लोग जो दूध के मज़े को नहीं पसंद करते तो इतने फ्लेवर्ड मतलब मिल्क्स मौजूद हैं जिसके अंदर ख़ास तौर पे चॉकलेट, बादाम, ज़ाफ़रान, ये 2 तो ऐसे फ्लेवर्स हैं, और स्ट्रॉबेरी के लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और बच्चों में ख़ास तौर पे बहुत पसंद किए जाते हैं। और आसान है, यानी पेस्चराइजेशन की ज़रूरत नहीं है, उबालने की ज़रूरत नहीं है। ये आप छोटे टेट्रा पैक्स में भी मौजूद है और आप इजीली जो है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी फ्रिज में ठंडा करके, या ठंडा ना भी करें। तो बड़े अच्छे अच्छे फ्लेवर्स हैं पाकोला फ्लेवर्ड मिल्क के। बादाम ज़ाफ़रान तो खैर मुझे भी बहुत पसंद है। मैं सोचता यही हूँ कि भाई किसी तरीके से जो है ना वो यानी रोज़े में जो है दूध और पाकोला फ्लेवर्ड मिल्क का इस्तेमाल करूँ। बहरहाल, अच्छा, अब हम मलिक अब्दुल गफ़ार साहब से दरख्वास्त करेंगे कि वो अल्लाह ताला की हुज़ूर दुआ फरमा दें, क्योंकि अब कुछ ही देर में कराची और उसके मदाफ़ात में मगरिब की अज़ान और इफ्तार का वक्त हुआ चाहता है। जी, बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि। अल्लाहुम्मा अन्ता सलाम व मिनका सलाम व अलैका जो सलाम हय्यिना रब्बना बिसलाम तबारक रब्बना व तआला या ज़ुल जलाल वल इकराम। या अल्लाह करीम, इस रमज़ान को
ہمارے لیے باعث برکت باعث رحمت بنا دے. یا اللہ ہمارے ملک وطن عزیز کے لیے اللہ اس کو باعث سلامتی رحمت کی سبب بنا دے. یا اللہ جس ملک میں جو بھی یا اللہ اس قسم کی پچھلے سال بارشوں میں لوگوں تو تباہی ہوئی, بہت بربادی ہوئی, یا اللہ آئندہ سال اس کو محفوظ فرما دے. یا اللہ جو پچھلے سال اس سے متاثر ہوئے ان کی مدد فرما دے. یا اللہ ہمارے ملک کو زلزلوں سے محفوظ فرما دے. یا اللہ ہمارے ملک کو معاشی استحکام عطا فرما دے. یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما دے. یا اللہ پاکستان کو اسلام کا گہوارہ بنا دے. یا اللہ تا قیامت اس ملک پاکستان کو سدا سلامت اور تا قیامت شاد و آباد فرما دے. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہمیں اچھے نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ دکھی انسانیت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ دوسروں کا احساس کرنے والا بنا دے. یا اللہ ہمیں شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر چلنے والا بنا دے. یا اللہ حرمین شریفین کی بعد اب حاضری نصیب فرما دے. یا اللہ رمضان المقدس کے یا اللہ ان ایام میں یا اللہ مکہ اور مدینہ کی افطاری اور سحری نصیب فرما دے. یا اللہ وہاں کی رونقیں عطا فرما دے. یا اللہ آئندہ سال حج کی سعادت نصیب فرما دے. یا اللہ ملک پاکستان پر اپنا خاص فضل و کرم فرما دے. یا اللہ ہمارے عالم اسلام کی اللہ خیر فرما دے. یا اللہ ترکی میں شام میں اور جو زلزلہ میں یا اللہ متاثرین ان کی مدد فرما دے. یا اللہ گرانی کا دور ہے, یا اللہ تیرے پیارے نبی کی امت بہت پریشانی میں ہے, یا اللہ ان کے لیے آسانیاں فرما دے. یا اللہ ان کے لیے وسائل عطا فرما دے. یا اللہ مخیر حضرات کو ان کی طرف متوجہ فرما دے کہ ان کی مدد کر سکیں. یا اللہ جن کے گھروں میں چولہے نہیں جل رہے ہیں ان کے غیب سے مدد فرما دے. یا اللہ جو یتامہ غریب ہیں, یتیم ہیں, بیوائیں ہیں, یا اللہ ان کی مدد فرما دے. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے. یا اللہ اپنا کرم اور فضل فرما دے. اپنے حبیب کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کبریٰ نصیب فرما دے. آپ کا عشق اور محبت نصیب فرما دے. یا اللہ رمضان کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں کرم اور فضل فرما دے. یا اللہ مہربانی فرما دے. سرکار کی ساری امت پہ عالم اسلام کی خیر فرما دے. یا اللہ کرم اور فضل فرما دے. یا اللہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ یا اللہ ہماری لغزشوں کو نہ دیکھ, ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ, اپنے کرم سے کرم فرما دے. اپنی رحمت کا سایہ عطا فرما دے. یا اللہ کرم اور فضل فرما دے. یا اللہ عالم اسلام کے مسلمانوں کی خیر فرما دے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین ثم آمین. بہت بہت شکریہ آپ کا ملک عبدالغفار سعیدی صاحب. ناظرین یہاں ہم ایک وقفہ لینا چاہیں گے. وقفے کے بعد کچھ ہی دیر میں کراچی اور اس کے مضافات میں مغرب کی اذان اور افطار کا وقت بھی ہوا چاہتا ہے. ایک وقفے کے بعد جو ہے نا ہماری ٹرانسمیشن اپنے اختتام پر پہنچے گی, تو بہرحال اب اس کے بعد اذان مغرب بھی پیش کی جائے گی. ناظرین یہاں ایک وقفہ ہے, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر.